شريك له وحده لا إله إلا خدا طلبی خوش بگولا الہ بس ان کے صدقے میں تیری نظر ایک بار ہو جائے، اندھیری قبر اور دوزخ کا ڈر مجھ کو رلاتا ہے، الہی تو کرم کر دے تو بیڑا پار ہو جائے۔ یقینوں کے خدا شہر گما کس کا ہے، نور تیرا ہے چراغوں میں دھواں کس کا ہے، کیا یہ موسم تیرے قانون کے پابند نہیں، موسم گل میں یہ دستور خزاں کس کا ہے، راکھ کے شہر میں ایک ایک سے میں پوچھتا ہوں، یہ جو محفوظ ہے اب تک یہ مکان کس کا ہے، جب مالک کل پھر تیری توصیف کیا ہوگی، کیا ہوگی جو تیرا ہو گیا اس کو بھلا تکلیف کیا ہوگی، کیا ہوگی زمانے بھر کے شاعر خام و خام الجھن میں رہتے ہیں، بھلا الحمد سے بڑھ کر تیری تعریف کیا ہوگی، وہم و گمان میں بکھری ہے اس کی ذات مگر دو جہان میں، مندر میں مسجدوں میں کلیسا میں بھی وہی اس کا ہی نور ہے، میرے دل کے مکان میں معراج فیضآبادی کہتے ہیں کہ اندھے خوابوں کو اصولوں کا ترازو دے دے، میرے مالک میرے جذبات پہ قابو دے دے، میں سمندر بھی کسی غیر کے ہاتھوں سے نہ لوں، ایک قطرہ ہی سمندر ہے اگر تو دے دے، میں نے آنگن میں لگا رکھے ہیں خوش رنگ گلاب، دینے والے میرے ان پھولوں میں خوشبو دے دے، جس نے بھی
इसलिए निदामत के मोती सहारा मारा